حضرت ابا امام حسن العسکری علیہ السلام، انہوں نے فرمایا ان ابنی هو القائم من بعدی، کہ میرے بعد قائم میرا فرزند ہے، قیام کرنے والا، امامت کے ساتھ، دلائل کے ساتھ، حجت الہی بن کر، نمائندہ الہی بن کر، امام بن کر آنے والے ہستی میرا فرزند ہے. ان ابنی هو القائم من بعدی، میرے بعد وہ امام ہے. هو الذی یجری فیہ سنن الانبیاء، یہ وہ ہستی ہے میرا فرزند کہ جس کی زندگی میں انبیاء کی سنتیں جاری ہیں. بالتعمید والغیبہ، طولانی عمر کے سلسلے میں اور غیبت کے سلسلے میں انبیاء کی سنتیں میں جاری ہوں گی. جس طرح گزشتہ انبیاء غائب ہوتے رہے، بہت سے انبیاء اب بھی غائب ہیں، یہ سنت ان میں جاری ہے. اور جس طرح بعض انبیاء کے لیے خطرہ ظاہر ہوئے غیبت کے بعد ظہور فرمایا، اور یہی چیزیں ان میں بھی جاری ہوں گی. جس طرح بعض انبیاء کو گزشتہ زمانوں میں طول عمر انہیں ادا ہوئی، یہی طول عمر کا مسئلہ ان کے لیے بھی ہے. یعنی طول عمر میں، لمبی عمر پانے میں اور غائب رہنے میں انبیاء کی سنتیں ان میں جاری ہیں. اس قدر یہ غیبت طولانی ہوگی کہ فرمایا حتی تقسو قلوب بطول العمل، مدت دراز تک غیبت میں رہنے کی وجہ سے بعض لوگ سنگ دل ہو جائیں گے، قساوت پیدا کریں گے، اہل بیت کی طرف سے ان کے دل سخت ہو جائیں گے، نا امید ہو جائیں گے، یہ لوگ پھر منحرف ہو جائیں گے بعض لوگ. یہ خطرہ ہے ہمارے لیے، ہم عادی ہو جاتے ہیں غیبت کے، ہم غیبت کے عادی ہو چکے ہیں، یعنی ان کے نہ ہونے کے عادی ہو چکے ہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آج بھی نہ آنے کا یقین ہے، آنے کا یقین نہیں ہے، بالکل برعکس جو اہل بیت نے ہمیں سکھایا کہ شب و روز آئے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ صبح شام ان کے منتظر رہیں، اور ہم صبح شام انتظار میں ہیں کہ وہ نہیں آئیں گے. ہر صبح ہر رات اپنے آپ سے پوچھیں کیا واقعا مجھے اعتماد ہے کہ صبح آ جائیں گے. یہ ہماری کیفیت ذہنی، فکری، قلبی، یہ ٹھیک نہیں ہے، ہم آمادہ نہیں ہیں. امام نے فرمایا رہے امام نے اس قدر غیبت طولانی ہو جائے گی کہ ہم عادی ہو جائیں گے اور دل سخت ہو جائیں گے. اب ہمارے دل سخت ہو چکے، اب ہم اس بارے میں سوچنا ہی ہم نے چھوڑ دیا، رمضان کے بارے میں اور ان کے غیبت کے بارے میں اور ان کے ظہور کے بارے میں، اور جو تیاری ہر فرد فرد کو دوران غیبت کرنی ہے، حاصل کرنی ہے، اس آمادگی کے سلسلے میں اصلا ہماری اکثریت پوچھے گی کہ آمادگی آنی چاہیے، تیاری آنی چاہیے، ذہنی طور پر آمادہ ہونا ہے، جسمانی طور پر آمادہ رہنا ہے، ایمان کے حوالے سے، اعمال کے حوالے سے، تلاش و کوشش، جستجو اور محنت کے حوالے سے ہمیں آمادہ ہونا ہے صلح عام زمان کے. اور اس طرح ہم دست پر امام کے منتظر رہنا چاہیے، نہ دست خالی. ہر ایک کے پاس اپنی کارکردگی ہونی چاہیے نوجوان کے لیے کہ وہ آئیں گے تو یہ میری کارکردگی ہوگی، یہ میرا عمل ہوگا. خوش نہ ہو جائیں اپنی خوش عبادتوں پہ، واقعا خوش، اسے یہ آپ کے اوپر خدا نے لاگو کر دیا ہے، اگر آپ اسے انجام دیتے ہیں تو اس کا آقا امام زمان کے ظہور سے، آمادگی سے، انتظار سے خاص تعلق نہیں ہے. وہ جو وظیفہ ہے شاید اگلی حدیث میں اگر فرصت ملے عرض کروں گا کہ ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں دوران غیبت. فرمایا کہ حتی تقسو قلوب، بہت سے دل پتھر ہو جائیں گے، سخت ہو جائیں گے، لطول عمل، چونکہ غیبت طولانی ہو گئی تو قساوت قلبی اپنے اندر نہ آنے دیں. آپ امام زمان کے حوالے سے آپ کے دل سخت نہ ہوں،
شب و روز یاد کریں گریا کریں، شب و روز ان کی جدائی میں گریا کریں، جس طرح آئے امام حسین کی مصیبت میں آپ گریا کرتے ہیں، جدائی آئے امام السلام کے بارے میں آپ کو گریا کرنا ہے، رونا ہے۔ حضرت نے آپ کو تمام بتانے دیے ہیں ندبہ اسی مقصد کے لیے کہ یاد کریں اور رویں، اس مقصد کے لیے دعائیں ندبہ دیا آپ کو، تیاری کے لیے دعائیں عہد دیا ہے آپ کو، انہیں سمجھنے کے لیے اور انہیں یاد رکھنے کے لیے زیارت نامے دیے ہیں آپ کو، زیارت عالیہ سے اسی مقصد کے لیے، دیکھیں آگے نوجوان کے لیے کہ کس قسم کی ہمیں تیاری کرنی چاہیے، انہیں زیارت ناموں میں آپ پڑھیں گے کہ کس طرح آپ ان سے بیان کرتے ہیں کہ وہ نصرتی معدت اللہ، کہ میری نصرت میری مدد آپ کے لیے حاضر ہے، یہ سچ ہونا چاہیے کہ آپ کی نصرت آمدہ ہوں کے لیے تیار ہوں، تو یہ خطرہ ہے، تو لہذا اپنے دلوں کا جان پڑتال کر لیں۔ وَلَا يَثْبُتُ عَلَى الْقَوْلِ بِهِ، اس عقیدے پہ، عقیدے امامت یا آقا امام زمان پہ، عقیدہ ولایت یا آقا امام زمان پہ، فرمایا کہ باعث کو جو علی القول بھی ان پہ ان کے عقیدے پہ ثابت قدم نہیں رہیں گے، الا مگر وہ لوگ، من کتب اللہ عز و جل فی قلبه الایمان، جن کے دلوں میں خدا نے ایمان کو مضبوط کر دیا ہے، مستحکم کر دیا ہے، وہی لوگ ثابت قدم رہیں گے۔ تو اپنے ایمان کو مستحکم کر لیا ہے مسلمان کے بارے میں، ایسا نہ ہو کہ آپ فراموش کریں، شب و روز میں آپ یاد ہی نہ کریں ہمارے مسلمان کو۔ میرا مشورہ ہے کہ خلوت میں بھی ان کی زیارت نامے پڑھا کریں، خلوت میں بھی ان کے اشعار پڑھا کریں، ان کے قصیدے پڑھا کریں، ان کے مسیح، ان کے نوحے پڑھا کریں، ان کے روزے پڑھا کریں، خلوت میں بھی یاد کرنا ہے آپ نے، بہت ساری چیزیں، ہر امام سے زیادہ آئے نوزوان کے بارے میں احادیث، آئے نوزوان کے بارے میں اشعار، ان کے بارے میں قصائد، نوحے، مسیح، اشعار، ربائی، سب آپ کو یاد ہونی چاہیے تاکہ آپ کے دل میں آئے نوزوان سرس بنا رہے ہیں۔ شکوہ شکایتوں کے حوالے سے بہت سارے اشعار ہیں، مدائی ہے آئین اعظم کی جدائی میں، یہ چیزیں سرمایہ ہیں آپ کے لیے، انہیں فراموش نہ کریں، یہ چیزیں بہانہ ہے کہ آپ اپنے دل میں آئین اعظم میں زندہ رکھیں، ضروری ہے یہ۔ فرمایا وَلَا يَسْبُتُ عَلَى الْقَوْلِ بِهِ إِلَّا مَنْ كَتَبَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ فِي قَلْبِهِ الْإِيمَانِ، جس کے دل کو خدا نے متعال ایمان کے حوالے سے مضبوط کر دیا، وہی ثابت قدم، تو اپنے دلوں کو مضبوط کریں۔ وَأَيَّدَهُ بِرُوحٍ مِّنْ، جس کے ایمان کی مضبوطی کے لیے خداوند متعال نے روح قدسی کے ذریعے، اپنی خاص روح کے ذریعے اس کی تائید کی ہو، اس کی نصرت کی ہو، تو نصرت الہی درکار ہے کہ ہم عقیدہ آئے امام زمان پہ، اور عقیدہ یہ ظہور ہے آئے امام زمان، عقیدہ غیبت ہے آئے امام زمان، عقیدہ یہ انتظار، ان پہ ہم ثابت قدم رہ سکیں تو دعا لازمی ہے، اس لیے اہل بیت ہمیں دعائیں دی آئے امام زمان کے بارے میں، مخصوص دعائیں،